ساؤتھ افریقہ میں بھی فیض عطار یوں پہنچا کہ رکن شورا نے رجب کے بابرکت ایام میں جوہانسبرگ میں سحری کی سعادت پائی، مدنی پھولوں سے نوازا، مدنی حلقے میں شرکت فرمائی۔ لمحات بابرکات کے خوبصورت مناظر آپ بھی دیکھیے۔ جب کا با سیتا دیتا ہوں فرما دے کرم مولا، جب کا با سیتا دیتا ہوں فرما دے کرم مولا، سچ بڑ رہی ہے دم بدم مولا، گناہوں کی نوح سچ بڑ رہی ہے دم بدم مولا، میں توبہ پر نہیں رہ پا رہا ثابت قدم مولا، میں توبہ پر نہیں